أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگوں دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں ایک ایسی دعا کیا آپ کوئی کاروبار کر رہے ہیں اور اس میں آپ کو کامیابی نہیں مل رہی یا آپ کو کسی بھی چیز میں کامیابی نہیں مل رہی آپ جو بھی کام کرتے ہیں اس میں ناکام ہی ہو جاتے ہیں تو میرے دوستو آج ہم آپ کے لئے لے کر آئے ہیں ایک ایسی دعا جس کو پڑھنے سے انشاءاللہ آپ جو بھی کام کریں گے اس کام میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی تو میرے دوستو میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں آپ کو یہ دعا کیسے پڑھنی ہے آپ نے فجر کی نماز کے بعد دو مرتبہ سورہ یاسین کو پڑھنا ہے انشاءاللہ آپ کے ہر کام میں برکت ہوگی ہر کام آپ کا چلے گا اور پانچ وقت کی نماز مکمل طور پر پڑھیں ایک بھی ٹائم کی ناغہ نہ کریں اور دیکھیں پھر دیکھیں آپ کمال آپ کے ہر کام میں برکت ہر کام میں کامیابی انشاءاللہ تو میرے دوستو پانچ وقت کی نماز نہ چھوڑیں اور فجر کی نماز کے بعد دو مرتبہ سورہ یاسین کو مکمل طور پر اپنی زندگی کا معمول بنا لیں انشاءاللہ بہت جلد آپ کی زندگی میں سکون اور کامیابی ہی کامیابی ہوگی تو میرے دوستو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اجازت دیں السلام علیکم وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین